الدين الخالد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. محترم سامعین کرام، بزرگان دین اور نوجوان ساتھیوں، رب کائنات کے گھروں میں سے ایک گھر جس میں ہم اللہ رب العالمین کی توفیق سے جمع ہوئے ہیں، یہاں پر آپ سے مخاطب ہونے کا یہ دوسرا موقع ہے جس پر اللہ رب العالمین کی میں شکر گزاری ادا کرتا ہوں اور رب کائنات سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العالمین جن بنیادوں پر ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، ان بنیادوں پر دنیا کے تمام خطوں میں اور آخرت میں اور جنت میں بھی ہمیں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور اس بات کو ہمارا مقدر بنائے. یہ ہمارے لیے بڑی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ ہم یہاں پر اللہ رب العالمین کے گھروں میں سے ایک گھر میں جمع ہوئے ہیں، جس کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب بھی کچھ مسلمان رب کائنات کے ذکر و اذکار کے لیے اس کے گھر میں جمع ہوتے ہیں تو فرشتے اس کو ڈھانپ لیتے ہیں اس مجلس کو، اور رب کائنات کی رحمتیں اس مجلس کے اوپر نازل ہوتی ہیں. ہم اللہ رب العالمین کی ذات سے امید رکھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمارے اندر بولنے سے پہلے اور سننے سے پہلے یہ قوت عطا فرمائے کہ ہم اپنے اندر اتنا اخلاص پیدا کریں کہ یہ مجلس بھی انہی مجلسوں میں شمار کی جائے جن مجلسوں کو فرشتے ڈھانپ لیتے ہیں اور رب کائنات کی رحمت کے تحت اس کو شمار کیا جاتا ہے. اللہ رب العالمین ہم کو اس مجلس کو اپنے اخلاص کے ذریعے اتنا بابرکت بنانے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن و سنت اور منہج صحابہ کی بنیادوں پر جیسے یہاں پر جمع ہوئے ہیں، ویسے ہی رب کائنات ہم کو جنت میں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائے. یہ بڑی مسرت کا اور خوشی کا موقع ہے، اور ساتھ ہی یہ مسئولیت اور ذمہ داری کو محسوس کرنے کا موقع ہے کہ ہم کیا ہر موقع سے اتنی فکر کرتے ہیں کہ رب کائنات کے احکامات کو سمجھ سکیں، کیا ہر موقع سے ہم کو یہ توفیق ملتی ہے کہ ہم قرآن و سنت کی ترویج کے لیے اور قرآن و سنت کی دعوت و تبلیغ کے لیے اور قرآن و سنت اور منہج صحابہ کے پورے دستور اور طریقے کو دنیا کے سامنے پیش کرنے کے لیے کیا ہم ہمیشہ ایسے ہی جمع ہوتے ہیں، ہمارے اندر اخلاص موجود ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے. ہم کو اس بارے میں اس چیز پر توجہ دینی چاہیے کہ جیسے دنیا کی ترقی کے لیے، دنیا میں مال کمانے کے لیے، دنیا کے اندر ترقی کرنے کے لیے، دنیا میں دوڑ بھاگ میں آگے جانے کے لیے، کاروبار کو ترقی دینے کے لیے جیسے ہم دن و رات کو ایک کر دیتے ہیں، حساب کتاب پورا نہیں ہوا تو نیند کی قربانی دے دی، معاملات پورے نہیں ہوئے تو ضرورت سے زیادہ آفس میں اور فیکٹری میں بیٹھ گئے، کیا ہم دنیا کی ترقی کے لیے جیسے جد و جہد اور کاوشیں کرتے ہیں؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ کیا ہم دین کی ترقی کے لیے، دین پر کاربند ہونے کے لیے، دین کے اندر مکمل طریقے سے داخل ہونے کے لیے کیا ہم اسی انداز سے فکر کرتے ہیں؟ ایسے ہی فکر ہماری دامنگیر ہوتی ہے کہ ہم دنوں رات میں اس بات کی فکر کریں کہ صبح بیدار ہوں تو کاروبار کے پہلے
رب کائنات کی شکر گزاری ادا کرنے کے لیے بیدار ہوں. ہم جب رات میں سوئیں تو سونے سے پہلے کاروبار کے کام کو ختم کرنے سے زیادہ اس بات کی فکر کر کے سوئیں کہ یہ رات ہماری آخری رات ہو گئی تو ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن رب کائنات کے سامنے جواب نہ دے سکیں. اس وجہ سے رب کائنات کو یاد کر کے سوئیں، رات میں باوضو ہو کر کے سوئیں، یہ سوچ کر کے سوئیں کہ دن بھر میں ہم نے کہاں کون سا کام کیا، کیا صحیح کیا، کیا غلط کیا، ان چیزوں کا جائزہ لے کر کے غلطیوں کی تلافی کرنے کے بعد اپنے نرم و گداز بستر پر جائیں اور جو اچھائیاں ہیں ان کے بارے میں رب کائنات سے اخلاص کی بھیک مانگ کر کے سوئیں. یہ ایک فکر کرنے کی بات ہے کہ ہر مسلمان کی زندگی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کہ کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، کہ دنیا میں ایسے زندگی گزارو جیسے ایک غریب اور اجنبی شخص زندگی گزارتا ہے یا ایک مسافر زندگی گزارتا ہے، اس انداز سے زندگی گزارو. اور راوی حدیث ابن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے تھے اذا اصبحت فلا تنتظر المساء، جب صبح کا وقت مل جائے تو رات کے وقت اور شام کے وقت کا انتظار نہ کرو. واذا امسیت فلا تنتظر الصباح، اور جب شام کا وقت دستیاب ہو جائے، مل جائے، نصیب ہو جائے تو صبح کے وقت کا انتظار نہ کرو. یہ ایک مومن کی زندگی کا مکمل خلاصہ ہے کہ ہر سویرے کو وہ اپنا آخری سویرا تصور کرتا ہے، ہر شام کو اپنی آخری شام تصور کرتا ہے. لیکن بدقسمتی ایسی ہے کہ ہم لاپرواہی کی جن حدوں کو پار کر کے اس دنیا میں عیش و آرام کی اور لاپرواہی، سستی اور کاہلی کی زندگی کو گزار کر کے گمراہی کی جس کگار پر کھڑے ہوئے ہیں، وہ بذات خود ایک مسلمان کے لیے سوالیہ نشان ہے. ہم نے حلال و حرام کی تمیز کی نہیں کی، رب کائنات کی عبادات کو انجام دیا نہیں دیا، اس کی عبادت کا حق ادا کیا نہیں کیا، توحید باری تعالی اور اس کے تقاضوں کی تکمیل کی یا نہیں کی، ہم نے کون سے کام کیے، کون سے کام نہیں کیے، کون سے کام کرنے چاہیے تھے، کن کاموں سے بچنا تھا، ہم نے کون سے فیصلے کیے، ہمارے لیے یہ لمحے فکریہ ہے. میں نے آپ کے سامنے ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی جس میں رب کائنات نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے لوگو، اے ایمان والو، اپنے آپ کو، اپنے اہل و عیال کو اللہ رب العالمین سے اور رب کائنات نے جو دوزخ تیار کی ہے، جو عذاب تیار کیا ہے، اس سے ڈراؤ، اپنے آپ کو ڈراؤ، اپنی آل اولاد اور نئی نسلوں کو ڈراؤ، اس آگ سے ڈراؤ جس آگ کا ایندھن انسان اور جنات ہوں گے. رب کائنات نے واضح کر دیا، بعض روایات میں اس بات کا تذکرہ ملتا ہے کہ جہنم کی وہ آگ جس سے رب کائنات نے اس آیت کریمہ میں ڈرایا ہے، آل اولاد کی اسلامی تربیت پر ابھارا ہے، اپنے نفس کا بار بار جائزہ لینے کا حکم دیا ہے، وہ آگ اتنی دردناک، اتنی خطرناک اور اتنی زیادہ تباہ کن ہے کہ اگر اس آگ کی ایک چنگاری اس دنیا کے اندر گرا دی جائے تو قیامت تک اس دنیا میں سبزہ نہیں اگ سکتا. یہ دنیا قحط سالی کا شکار ہو کر کے تباہ و برباد ہو جائے گی. رب کائنات نے حکم دیا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو اس آگ سے ڈراؤ جس آگ کا ایندھن انسان ہوں گے اور اس کے اوپر سخت قسم کے فرشتے مسلط کر دیے جائیں گے. جو جس بات کا حکم دیا جاتا ہے اس کو کرتے ہیں، اور رب کائنات کی نافرمانی ان کے تصور اور وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتی. رب کائنات نے غالباً ترمذی کی صحیح روایت ہے،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان کو قبر کے حوالے کیا جاتا ہے تو نیلی اور سیاہ نیلی نیلی آنکھوں والے اور بہرے فرشتے اس کے اوپر مسلط کیے جاتے ہیں، اس سے سوال کیا جاتا ہے، سوالوں کا جواب دے دے تو وہ تھپکی دے کر کے کہتے ہیں کہ جیسے پہلی رات میں ایک دلہن سکون کے ساتھ سوتی ہے ویسے ہی سو جاؤ، جنت کی کھڑکیاں کھول دی جاتی ہیں۔ لیکن اگر انسان دنیا کے اندر فحشکاری، شرک و بدعات، سرکشی اور بغاوت کی زندگی اختیار کرتا ہے تو اس کے قبر کے دونوں پارٹوں کو ملا دیا جاتا ہے۔ ان فرشتوں کو حکم دیا جاتا ہے کہ اس کے دونوں کانوں کے درمیان میں لوہے کے ہتھوڑے سے قیامت تک وار کرتے رہیں۔ جب یہ انسان چیختا ہے تو ثقلین یعنی انسان اور جناتوں کے علاوہ ساری مخلوقات جہاں تک آواز پہنچتی ہے وہ اس آواز کی وجہ سے بل بلا اٹھتی ہیں۔ تو ہمارے سامنے جواب دہی کا تصور ہونا چاہیے، ہمارے سامنے یہ تصور ہونا چاہیے کہ ایک گھر میں ایک باپ ہے جو گھر کا سرپرست ہے، اس کی ذمہ داری ہے کہ گھر کی خواتین کو نماز پڑھنے کا عادی بنائے، اس کی ذمہ داری ہے کہ نئی نسلوں کو اس بات کا حکم دے کہ تمہارے اوپر کون سی چیزیں واجب ہیں، نماز با جماعت ادا کرنے کا اسلامی تصور کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تنکح المرأة لأربع، عورت سے چار اسباب کی وجہ سے شادی کی جاتی ہے۔ یہ تربیت اولاد کا بنیادی پہلو ہے۔ فرمایا چار اسباب کی وجہ سے شادی کی جاتی ہے، اس کا مال و دولت، اس کی برادری، اس کا حسن و جمال اور اس کی دینداری، یہ چار اسباب ہیں ایک عورت کو منتخب کرنے کے لیے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع سے فرمایا تھا لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لابیض علی اسود ولا لاسود علی ابیض الا بالتقوی، کسی کالے کو کسی گورے پر، کسی گورے کو کسی کالے پر، کسی عربی کو کسی غیر عربی عجمی پر، کسی عجمی کو کسی عربی پر کوئی فضیلت و فوقیت حاصل نہیں ہے سوائے تقوی کے۔ یہ معیار ہے کہ بنارس میں زندگی گزارنے والا اس تقوی کے سارے حدود کو محفوظ کر دے تو مکہ مکرمہ اور مدینہ نبویہ میں زندگی گزارنے والا جو اس سے کم تقوی اختیار کرتا ہے اس کی فضیلت اس کے مد مقابل اسی تقوی کی بنیاد پر بڑھ جاتی ہے۔ لیکن بدقسمتی کیا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چار اسباب کی وجہ سے ان عورتوں کا انتخاب کیا جاتا ہے، حسن و جمال دیکھا جاتا ہے، برادری دیکھی جاتی ہے۔ آج برادری کو دیکھا جانا، پیسے کو دیکھا جانا، مال و دولت کا انتخاب کرنا یا اسی طریقے سے حسن و جمال کی بنیاد پر لڑکیوں کے انتخاب کرنے کے معاملے میں ہم پوری ذمہ داری کے ساتھ اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرتے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ غیر برادری میں کوئی رشتہ ہو جائے اور ہمارے خاندان کے لوگ تانے مارتے پھرے، ایسا نہ ہو کہ کوئی غریب لڑکی ہمارے گھر میں آ جائے اور اس کے خاندان کا بھلا ہو جائے، لوگ تانا ماریں گے کہ پتا نہیں کس گھر سے اٹھا لائے۔ ایسا نہ ہو کہ مال و دولت میں کمی والی لڑکی ہمارے خاندان کا حصہ بن جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا فَظْفَرْ بِذَاتِ الدِّينِ، دینداری کی بنیاد پر لڑکی کا انتخاب کر کے تم کامیاب ہو جاؤ۔ یہی ایک نسخے کیمیا ہے جس کے ذریعے سے نئی نسلوں کو نمازی بنایا جا سکتا ہے۔ حسن و جمال موجود ہے تو اچھی بات ہے، لیکن دینداری یہ حسن و جمال کی صفت کو ختم کر کے ساری زندگی کے لیے خاندانوں کو جنت نشان بنا دیتی ہے۔ برادری کا انتخاب اگر ہے تو اچھی بات ہے، لیکن اگر دینداری نہیں ہے تو دینداری نہ ہونے کی بنیاد پر
خاندانوں کے جھگڑے، آپسی انتشار گھروں کے اندر جہنم کی علامتیں پیدا کرتی ہیں۔ اس وجہ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دینداری کو اہمیت دے کر کے تم کامیاب ہو جاؤ۔ لڑکی اگر دیندار ہے تو مالدار ہو نہ ہو، اس کے پاس دل کی مالداری دینداری کی بنیاد پر ایسی ہوگی کہ ساس بہو کے جھگڑے نہیں چلیں گے، خاندان ٹوٹے گا نہیں بلکہ میل ملاپ پیدا ہوگا، محبتیں پنپیں گی، جنت نشان خاندان بنے گا، نمازی پیدا ہوں گے، صلات فجر میں اٹھ کر کے مسجدوں کو آباد کرنے والے اس گھرانے سے نکلیں گے، مسجدوں میں آ کر کے بیٹھیں گے، تلاوت کا اہتمام کریں گے۔ اگر دینداری غالب ہوگی تو حسن و جمال بھی جو بڑھاپے کے ساتھ زائل ہو جاتا ہے، یہ دینداری موت تک کام آنے والی، بلکہ موت کے بعد اس دینداری کی تربیت پر پنپنے والی نئی نسل موت کے بعد بھی اس دینداری کے لیے، یہ دینداری جس نے پیدا کی ہے اس کے لیے صدقہ جاریہ بنے گی۔ لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت کے بارے میں ہمارے سامنے واضح کر دیا کہ اسلامی تربیت کا بنیادی گوشہ یہ ہے کہ جس وقت لڑکی کو تلاش کیا جائے تو جو بھی اسباب دنیا میں دیکھے جاتے ہیں وہ دیکھے جائیں نہ دیکھے جائیں، لیکن دینداری اور دیندار لڑکی کو تلاش کر کے اپنے مستقبل کو نکھارنے اور آخرت میں رب کائنات کے سامنے سرخرو اور کامیاب ہونے کے اسباب پیدا کیے جائیں، یہ ایک مرحلہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سنتیں بتائیں، فرمایا دینداری کی بنیاد پر لڑکی کو تلاش کرو، جب خاندان میں شادیاں ہوں تو شادی کے موقع سے، نکاح کے موقع سے، فضول خرچی سے، رسوم و رواج سے، غلط انداز کی چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، اور اگر دینداری ہوگی تو یقیناً انسان رسوم و رواج سے پرہیز کرے گا، کیونکہ یہ رسوم و رواج ہمارے خاندانوں سے برکتوں کو زائل کرنے اور شیطان کے غلبے کا ذریعہ ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو خطبۃ الحاجہ سکھا دیا، یہ خطبۃ الحاجہ ایک مولوی کا نکاح کا خطبہ پڑھ دینا نہیں ہے، بلکہ یہ مکمل پیغام اور مکمل میسج ہے کہ لڑکے اور لڑکی کے نکاح کے موقع سے تین آیتوں کی جو تلاوت کی جائے اس میں بار بار اس بات کی تلقین کی جائے کہ تم تقویٰ اور پرہیزگاری کو اختیار کرو، تم اپنی حقیقت کو سمجھو، تم سچائی سے کام لو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ لہذا ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن و سنت کے مطابق ان چیزوں کا اختیار کریں۔ تو نکاح کی تینوں آیتوں میں تقویٰ اور پرہیزگاری کا حکم دینا یہ بھی اسلامی تربیت کا ایک بنیادی حصہ ہے، اور یہی اتنا نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی تربیت کی خاطر کہ نئی نسلیں جب دنیا میں آئیں تو آنے کے بعد دینداری کو اپنائیں، اسی کو یقینی بنانے کے لیے یہاں تک مسنون قرار دیا کہ جب میاں بیوی مدتوں سے جس گھڑی کا انتظار کر رہے تھے وہ حجرے عروسی میں جائیں، خلوت میں جائیں، تو اس سے پہلے کہ وہ آپس میں ملاقات کریں، اس سے پہلے مسنون عمل یہ ہے کہ وہ باوضو ہو کر کے ساتھ میں دو رکعت نفل پڑھیں، رب کائنات سے دعا کریں، اور ہم بستری سے پہلے جو دعا پڑھی جاتی ہے وہ بھی تربیت کے ان اصولوں کو یقینی بنانے کا ایک ذریعہ ہے۔ فرمایا اللہم جنبنا الشیطان، اللہم جنبنا وجنبنا الشیطان ما رزقتنا، اللہ رب العالمین کے سامنے اس بات کی عاجزی بیان کی جائے، یہ دعا پڑھی جائے کہ اللہ رب العالمین ہم شیطان سے پناہ مانگتے ہیں، اور جو کچھ اس ملاقات کے نتیجے میں ہم کو رزق دیا جانے والا ہے، جو اولاد اگر ہمارے مقدر میں ہے تو اس بچے کو بھی شیطان کے کچوکے سے، شیطان کے وسوسوں سے، شیطان کے ہتھکنڈوں سے محفوظ رکھنا، یہ دعا کر کے تربیت کے
ان مقاصد کو مکمل کرنے کو یقینی بنانے کی تلقین کی گئی. یہی اتنا نہیں ہے، اگر حمل ٹھہر جاتا ہے تو محدثین لکھتے ہیں کہ بچے کی نیکی کے لیے عورت کی یعنی ماں کی ذمہ داری ہے کہ حمل کے دوران اس کو ماہواری سے نجات دے دی گئی، 9 مہینے تک مستقل تلاوت کلام پاک، نمازوں کی پابندی کا اہتمام کرنے کا موقع دے دیا گیا. ابھی تک ہر مہینے میں اس کی نمازیں چھوٹتی تھیں، لیکن بچہ جب تک پیٹ میں ہے، جب تک اس کو مکمل طریقے سے اپنی اسلامی تربیت کا پورا موقع دیا گیا ہے. محدثین کہتے ہیں کہ جب بچہ پیٹ میں ہو تو ماں کی ذمہ داری ہے کہ بچے کے لیے دعائیں کرے، کیونکہ بچہ پیٹ ہی سے تربیت حاصل کرتا ہے. وہ جب دیکھتا ہے اللہ رب العالمین اس کے اوپر یہ اثرات مرتب کرتا ہے کہ ماں باپ اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں. ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق جب تکلیف بڑھتی ہے تو ماں میوزک نہیں سنتی بلکہ قرآن مجید کی تلاوت کرتی ہے، قرآن مجید کی تلاوت سنتی ہے، اچھے اچھے قصے اور کہانیاں جو اسلامی مصادر سے ثابت ہیں وہ اس کو سنائے جاتے ہیں، اس کا دل اس میں لگایا جاتا ہے. تو بچہ 9 مہینے تک پیٹ میں اپنی اسلامی تربیت کے بارے میں رب کائنات کے حکم سے اثرات قبول کرتا ہے. پھر جب بچہ پیدا ہو گیا، پیدا ہونے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ حکم دیا کہ مروا اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع واضربوہم وہم ابناء عشر، کہ جب بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اس کو نماز کا حکم دو، مسجد میں ساتھ میں لے کر کے آؤ، اور جب بچہ 10 سال کا ہو جائے اور اس 3 سال کی تربیت اور ٹریننگ کے باوجود اگر نماز نہیں پڑھتا، نمازوں کی پابندی نہیں کرتا، صلاۃ فجر میں بیدار ہو کر کے مسجدوں میں حاضری نہیں دیتا، تو 3 سال کی ٹریننگ کے باوجود اگر اس غفلت اور کاہلی کا شکار ہے، وضربوہم تو ان کو مارو، سزا دو. وفرقوا بین المضاجع، اور فرمایا ان کی جنسی تربیت کی ایک ذمہ داری یہ ہے کہ ان کے بستروں کو 10 سال کی عمر میں الگ کر دیا جائے. علماء اسلام کا اس بات پر اجماع ہے کہ کسی بھی بچے پر بلوغت سے پہلے کوئی عبادت واجب نہیں ہوتی، لیکن نماز تنہا ایسی عبادت ہے جس کو 7 سال کے نابالغ بچے کی تربیت کی خاطر اس کو نماز پڑھانے اور مسجد لانے کا حکم دیا گیا. علماء کا اجماع ہے کہ بلوغت سے پہلے کوئی عبادت واجب نہیں ہوتی، لیکن 10 سال جو کہ عموماً بچوں کی بلوغت کی عمر نہیں ہے، وہ نابالغ ہوتے ہیں، اگر پھر بھی اس عبادت کو اور نماز کو ترک کرتے ہیں تو ان کو سزا دینے کا حکم دیا گیا. کیونکہ اسلام ایک سسٹم پیش کرتا ہے، ایک دستور حیات پیش کرتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان بچوں کے ساتھ کھیلا کرتے تھے، ان سے ہنسی مذاق کرتے تھے، ان کے ساتھ اٹھا بیٹھا کرتے تھے، ان کو سلام کرنے میں پہل کرتے تھے، ان کی تربیت کے لیے ہنسی مذاق کے اسالیب اختیار کیا کرتے تھے. اور آپ دیکھیں صحیح بخاری کی وہ روایت جس میں ایک بچہ صحابی رسول، کوئی چھوٹے سے بچے تھے، نابالغ تھے، مجلس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں جانب بیٹھے تھے، آپ کے پاس کسی وفد نے آ کر کے ملاقات کی تھی، بزرگ حضرات آپ کے بائیں جانب بیٹھے تھے، دسترخوان لگا تھا، بچے کی تربیت کا تقاضا، اس کی اہمیت اور بچے کو اہمیت دے کر کے اس کے ساتھ انصاف کرنے کا تقاضا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے سے پوچھا کہ پیارے بچے، حق تو تمہارا ہے کہ میں تمہاری جانب یہ گلاس یا گلاس کے اندر جو پانی ہے یا جو کھانے پینے کا سامان ہے، حق تو تمہارا ہے کہ دائیں جانب بیٹھے ہو، میں پہلے تمہاری جانب پیش کروں، لیکن اگر اجازت دو تو میں پہلے مہمانوں کی طرف پیش کر دوں. یہ بچے کی تربیت کا پہلو تھا، اجازت دو تو پہلے بائیں جانب پیش کر دوں. بچے نے کچھ سوچا اور تربیت پر
قربان جائیں ہمارے ماں باپ اس تربیت پر، قربان جائے ہمارا خاندان بچے کی تربیت اتنی مضبوط کہ کہتا ہے کہ پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھ سے جو چیز آئے گی میں اجازت نہیں دے سکتا کہ پہلے ادھر دی جائے، پہلے مجھ کو دی جائے اس کے بعد ادھر دے دی جائے، مجھ کو یہ گوارا ہے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا پہلو تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب چلتے تھے تو اپنی سواری پر بچوں کو سوار کیا کرتے تھے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ آپ کی سواری پر پیچھے سوار تھے، آپ نے بڑی شفقت کے ساتھ اس نابالغ اور چھوٹے سے بچے کو مخاطب کیا، فرمایا یا غلام اے پیارے بچے سن لو، انی اعلمک کلمات، میں تم کو کچھ کلمات سکھاتا ہوں، کچھ وصیتیں کرتا ہوں، اور ان وصیتوں کو اچھے طریقے سے اپنی زندگی میں مضبوطی کے ساتھ تھام لو، سن لو میں کیا کہنے جا رہا ہوں۔ احفظ اللہ یحفظ کا، اللہ رب العالمین کی حفاظت کرو، اللہ رب العالمین تمہاری حفاظت کرے گا۔ احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اللہ رب العالمین کے دین کی حفاظت کرو، اللہ رب العالمین کو ہر مقام پر اپنے سامنے پاؤ گے۔ اور اس کے بعد فرمایا اذا سألت فاسأل اللہ، اگر سوال کرنا ہے تو مجھ سے نہ کرو، رب کائنات سے سوال کرو۔ واذا استعنت فاستعن باللہ، اگر مدد طلب کرنی ہے تو مجھ سے نہ کہو بلکہ رب کائنات سے مدد طلب کرو۔ اور سن لو کہ اگر ساری دنیا اس بات پر جمع ہو جائے علی ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا ما قد الا ما كتب الله لك، فرمایا اگر ساری دنیا اس بات پر جمع ہو جائے کہ تم کو کوئی نفع اور فائدہ پہنچانا چاہے تو جب تک رب کائنات نے تمہارے مقدر میں فائدہ نہیں لکھا ہوگا جب تک وہ تم کو فائدہ نہیں پہنچا سکتی۔ اور اگر ساری دنیا اس بات پر جمع ہو جائے کہ تم کو کوئی نقصان پہنچانا چاہے لم یضروک، تو تم کو نقصان نہیں پہنچا سکتی سوائے اتنے نقصان کے جو رب کائنات نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے۔ یہ ترمذی کی صحیح روایت ہے۔ اس طرح کی بے شمار روایتیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں جس میں چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ شفقت کر کے، ان کے ساتھ کھیل کود کا وطیرہ اختیار کر کے، ہنسی مذاق کا وطیرہ اختیار کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تربیت فرمائی، اور اسی تربیت کے نتیجے میں آگے چل کر کے کمانڈر صحابہ کرام، علماء صحابہ کرام، خاص خاص علوم کے ماہرین صحابہ کرام، کوئی علم میراث میں مہارت رکھتا ہے، کوئی علم تفسیر میں مہارت رکھتا ہے، کوئی علم حدیث میں مہارت رکھتا ہے، کوئی علم سیرت میں مہارت رکھتا ہے، کوئی گھر کے رازوں کے بارے میں باریک علم رکھتا ہے۔ ایسے ایسے صحابہ کرام پیدا ہوئے کہ دنیا نے وہ تاریخ دیکھی کہ ایسی تربیت کرنے والی شخصیت جہاں ہوتی ہے وہاں ایک ایک شخص ایک ایک ملک کی حیثیت رکھتا ہے، بڑی بڑی طاقتوں کی حیثیت رکھتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ واقعہ ہمارے سامنے ہونا چاہیے۔ آج ہمارے بعض مفتیوں نے بچوں کو اور خواتین کو مسجدوں سے دور کر دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کی حالت میں تھے، غالباً ظہر یا عصر کی نماز کی امامت فرما رہے تھے۔ حسن و حسین رضی اللہ عنہما میں سے کسی ایک نواسے نے آپ کی سواری کو، آپ کی مبارک پیٹ کو اپنی سواری بنا لیا، خلاف معمول آپ نے سجدہ طویل فرما دیا۔ ایک صحابی رسول دوران سجدہ اٹھ کر کے دیکھتے ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی معاملہ ہو گیا، سجدے سے اٹھ نہیں رہے ہیں، سجدے سے اوپر سر نہیں اٹھا رہے ہیں، اور اس کے بعد فوراً سجدے میں چلے گئے۔ جب سلام پھیرا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو سلام پھیر کر کے اسی تربیت کی ذمہ داری کو نبھاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ کیا تم لوگ جانتے ہو کہ میں نے سجدہ طویل کیوں کر دیا؟ صحابہ کرام خاموش بیٹھے رہے۔
اگر علم غیب جانتے ہوتے تو جان جاتے علم ہو جاتا کہ ایک صحابی رسول نے اٹھ کر کے دیکھا تھا، لیکن آپ کو علم نہیں تھا۔ اس کے بعد صحابہ کرام نے جب خاموشی اختیار کی تو آپ نے فرمایا، میرے اس بچے نے، اس نواسے نے سجدے کی حالت میں مجھ کو سواری بنا لیا تھا، میں نہیں چاہتا تھا کہ اس کا شوق ٹوٹ جائے، میں نہیں چاہتا تھا کہ اس کے شوق میں خلل پیدا ہو۔ جب بچہ اپنا شوق مکمل کر کے سجدے سے اور میری پیٹھ سے نیچے اترا، تب میں نے سجدے کو ختم کر کے بقیہ نماز کی تکمیل کی۔ یہ صورتحال ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک صحیح روایت ہے، حوالہ میرے ذہن میں نہیں ہے، فرمایا کہ اگر نماز با جماعت ہو رہی ہے اور امام کو یہ بات سنائی دے کہ مسجد کے اندر کوئی بچہ رو رہا ہے، تو اس کی ذمہ داری ہے کہ بچے کے اس رونے کا اعتبار کر کے، اس کا لحاظ کر کے جلدی جلدی سجدے اور رکوع کی تکمیل کرے، چھوٹی تلاوت کرے، جلدی سے سلام پھیر دے، کیونکہ اس کو نہیں پتا کہ اس کی ماں کے دل پر کیا گزر رہی ہوگی۔ بچے کے رونے کی آواز سے ماں کی ساری توجہ نماز سے ہٹ کر کے بچے کی جانب ہوگی، لہذا نماز کو مختصر کر دیا جائے۔ یہ صورتحال تھی۔ یہاں دونوں چیزوں کی دلیل ہے، فرمایا ماں کے دل پر کیا گزر رہی ہوگی، کیونکہ ماں مسجد کے اندر موجود تھی، وہ بھی نماز ادا کرنے کے لیے آئی تھی۔ یہ صورتحال اسلامی تربیت کے خاطر ہم کو اپنانی چاہیے۔ رب کائنات ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم نئی نسلوں کی اسلامی تربیت کے لیے وہ سارے کے سارے جتن کریں، وہ ساری کے ساری ذمہ داریاں اٹھائیں جو صحابہ کرام نے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اپنی حیات مبارکہ کے اندر اختیار کی تھی۔ بچوں کی تربیت کے خاطر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری کی روایت ہے، یا ابا عمیر ما فعل النغیر، اے عمیر، جو بچے کا نام تھا ابو عمیر، آپ اس کے گھر آیا جایا کرتے تھے، ایک بار گئے تو دیکھا کہ بچہ غم زدہ ہو کر کے بیٹھا ہوا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کہ معاملہ کیا ہے، تو بتایا گیا کہ نغیر نامی جو پرندہ بچے نے ایک پنجڑے میں پال رکھا تھا، اس سے کھیلتا تھا، اس کو پانی اور کھانے کا انتظام کرتا تھا، اس سے اردن کرتا تھا، اس سے کھیل کود کرتا تھا، اس سے گفتگو کرتا تھا، وہ پرندہ آج موت پا گیا، مر گیا، اس وجہ سے بچہ غمزدہ بیٹھا ہوا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی اس کے گھر جاتے تھے تو اس پرندے کے احوال کو پوچھا کرتے تھے تاکہ بچے سے انسیت پیدا ہو، آپ سے بچہ مانوس ہو جائے، اور اس مانوس ہونے کو اسلامی تربیت کے لیے کیش کرا لیا جائے۔ یہ روایت جو صحیح بخاری کی روایت ہے، اس پر بعض اعتراض کرنے والوں نے، بعض ناعاقبت اندیشوں نے، بعض مستشرقین نے یہ اعتراض کیا ہے کہ امام بخاری نے اس روایت کو جمع کیا اور جمع کرنے کے لیے وہی اسلوب اختیار کیا کہ دو رکعت صلاۃ استخارہ با وضو ہو کر کے، غسل کر کے دو رکعت صلاۃ استخارہ ادا کی، بحث و تحقیق کے باوجود اس روایت کے بارے میں استخارہ کے ذریعے سے رب کائنات سے مشورہ کیا، اگر دل میں روایت کو درج کرنے کا خیال آیا تو صحیح بخاری کے اندر تحقیق کے بعد اس روایت کو درج کیا گیا۔ اعتراض کرنے والوں نے کہا ہے، اس چھوٹی سی حدیث میں ایک پرندے اور چھوٹے سے بچے کے واقعے سے کیا ملے گا، کون سی چیزیں ہم کو حاصل ہو جائیں گی؟ اتنی چھوٹی سی حدیث اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اتنے زیادہ جتن کیے، اتنی زیادہ محنت کی، تو علماء کرام نے اس چھوٹی سی حدیث سے 48 مسائل مستنبط کیے، 38 مسائل مستنبط کیے کہ بچے کی کنیت رکھی جا سکتی ہے، بچے کو ابو عمیر کہا جا سکتا ہے، اگرچہ وہ کسی کا باپ نہیں ہے، پرندے کو
اگر کھانے پینے اور اس کی آزادی اور اس کے آرام و آسائش کا خیال کیا جائے تو پنجرے میں قید کیا جا سکتا ہے، اور بچہ اگر پرندوں سے کھیلنا چاہے تو کھیل سکتا ہے۔ بے شمار مسائل علماء کرام نے مستمد کر کے دنیا کے سامنے واضح کیا کہ یہ روایت صرف ایک واقعہ اور قصہ نہیں ہے، بلکہ اسلامی مسائل، بلکہ اسلام کے بنیادی مسائل اس سے مستمد کر کے دنیا کے سامنے پیش کیے گئے ہیں۔ اور اللہ کی قسم، اگر صرف ایک روایت کی شرح و تفسیر میں انسان یومیہ طور پر روزانہ درس دے تو مہینوں گزر جائیں گے، حدیث کا حق ادا نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اولاد کی تربیت کے بارے میں یہ طریقہ تھا، یہ اسلوب تھا۔ تو ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ نئی نسلوں کی اسلامی تربیت کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں، ان کو بتائیں کہ توحید اور اس کی حقیقت کیا ہے، ان کو بتائیں کہ توحید کے مد مقابل شرک باللہ کی قباحت کیا ہے، ان کو بتائیں کہ اتباع رسول اور اس کے تقاضوں کا مقام کیا ہے، ان کو سمجھائیں کہ بدعات و خرافات کی قباحت اور خرابی کیا ہے، ان کو بتائیں کہ صحابہ کرام کا منہج استنباط و استدلال کیا ہے، صحابہ کرام احادیث کو کیسے سمجھتے تھے، آیات کی تفسیر کیسے کرتے تھے، منہج صحابہ کا مقام کیا ہے، منہج سلف صالحین کا مقام کیا ہے۔ بچوں کی تربیت اس اصول پر کی جائے، بچوں کو بتایا جائے کہ صلاۃ جنازہ کے مسائل کیا ہیں، بچوں کو بتایا جائے کہ مسجد میں حاضری کا مقام کیا ہے، بچوں کو بتایا جائے کہ نماز پڑھنے اور نماز کی ادائیگی کو اسلام نے ہم پر واجب کیوں کیا ہے، اور تارک صلاۃ اور نماز کو چھوڑ کر کے اپنے گھروں میں آرام کرنے اور گھروں کے اندر پڑے رہنے کو اس حد تک حرام کیوں کہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر مجھ کو اس بات کا خدشہ نہ ہوتا کہ لوگ تکلیف میں چلے جائیں گے تو میں اپنی جگہ پر کسی کو امامت کرنے کے لیے متعین کرتا اور اس کے بعد آگ کا ایک ڈھیر تیار کیا جاتا اور ان لوگوں کو آگ لگا کر کے تباہ و برباد کر دیا جاتا جو نمازوں کے لیے حاضر نہیں ہوتے۔ اس وجہ سے ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ نئی نسلوں کی عبادات کے معاملات میں، عقائد کے معاملات میں، عظمت صحابہ کے معاملات میں، قرآن مجید کے حقوق کے معاملات میں، آپسی معاملات میں، لین دین کے مسائل میں، حلال و حرام کی تمیز میں، زندگی کے آداب میں، سیرت رسول کے مطالعے میں، ہر چیز میں نئی نسلوں کے سامنے یہ واضح کیا جائے کہ ہمارا دستور حیات یہ اسلامی دستور ہے اور اس میں کسی بھی انداز کی کوتاہی یہ قطعاً برداشت نہیں کی جانی چاہیے۔ اللہ رب العالمین ہم کو ان باتوں کی توفیق عطا فرمائے، ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔